अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समरान कियानी, आपका प्रॉपर्टी गाइडर। उम्मीद करता हूं आप खैर ऑफियत से होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, जो एक सैलरीड पर्सन है, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, एक टीचर है, एक डॉक्टर है, एक लॉयर है, एक ऐसी फैमिली है जो सेविंग करके अपने बच्चों का फ्यूचर सिक्योर करना चाहती है। चूँकि घर आजकल हर इंसान की ज़रूरत है, जैसे कपड़ा, खाना और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी हमारी ज़रूरतों में शामिल हैं। इसी तरह जो छत है वो भी हमारी बेसिक नीड में शामिल होती है। तो हर वो इंसान जिसको छत की ख्वाहिश है, और वो इंसान जो समझता है कल रिटायरमेंट के बाद या सर्विस के बाद मैं अपने बच्चों के साथ इज़्ज़त के साथ अपनी छत के नीचे रहूं, उसको घर की ख्वाहिश होती है। मगर वो पैसा ना होने की वजह से, वसाइल ना होने की वजह से वो ऐसी अपॉर्चुनिटी अवेल नहीं कर पाता। और अगर तो वो ऐसी अपॉर्चुनिटी में जाना चाहे तो 70% लोग ऐसे हैं जो इस वक्त इंस्टॉलमेंट्स वाले प्रोजेक्ट को प्रेफर करते हैं। मगर लोगों को ये समझ नहीं आती कि हम ऐसे कौन से प्रोजेक्ट में अपनी इन्वेस्टमेंट करें जो हमारी इन्वेस्टमेंट कल को सेफ होगी और जहां हमें आने वाले टाइम में डिलीवरी मिलेगी। अच्छा, हम इस बात को अब डिस्कस करते हैं। चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं पिछले 16 साल से रियल एस्टेट में काम कर रहा हूँ, और एक बहुत बड़ी क्लाइंट की तादाद हमारे साथ काम करती है पाकिस्तान में, और मुल्क से बाहर भी बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अब हम यहाँ पे बात करेंगे रावलपिंडी के अंदर। सबसे पहले मैं उस सोसाइटी का ज़रूर नाम लेने जाऊँगा, सैफरॉन सिटी, क्योंकि ये टॉपिक छड़ा उसी से शुरू हुआ आज सुबह सुबह। तो क्यों ना, फिर मैंने वीडियो भी बनाई, तो मैंने कहा क्यों ना आपको सैफरॉन सिटी के हवाले से भी बताया जाए और उन तमाम क्लाइंट्स के कंसर्न्स को दूर किया जाए जिनकी ये सोच है या जो इस कश्मकश में एक अच्छा फैसला नहीं कर पाते। बेसिकली कल मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सैफरॉन सिटी में अपने एक बड़े अच्छे क्लाइंट जो मेरे पास आए उनको मैंने विजिट करवाया। चूँकि सैफरॉन सिटी इस वक्त रावलपिंडी की सबसे टॉप रेटेड हाउसिंग प्रोजेक्ट है, RDA से बाकायदा तौर पे अप्रूव्ड है। ब्लॉक ए में इंशाल्लाह साल के अंदर पोजेसन मिलने जा रहा है। ब्लॉक बी की इस वक्त बुकिंग की जा रही है। जितनी लैंड है उतनी ही लैंड पे डेवलपमेंट हो रही है, और उतनी लैंड के मुताबिक हम लोग बुकिंग कर रहे हैं, ओपनली बता रहे हैं हम लोग। और ऑन साइड तमाम बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े डीलर्स बैठे हुए हैं। हम क्लाइंट्स को ऑन साइड बुलाते हैं, डेवलपमेंट दिखाते हैं, प्लॉट दिखाते हैं, लोकेशन दिखाकर फिर क्लाइंट की बुकिंग करते हैं, और बाकायदा तौर पे RDA से अप्रूव्ड। और सबसे बड़ी चीज, मेन GT रोड रावलपिंडी के ऊपर गीगा मॉल के बिल्कुल नजदीक तरीन DHA3 के साथ रावलपिंडी रिंग रोड से पहले इस्लामाबाद ब्लू एरिया से 20 मिनट की ड्राइव। अब बात यह है कि जी आज सुबह सुबह जब मैं उठा, मैंने उन क्लाइंट को कल विजिट करवाया, बड़े मुतमईन अंदाज से मैंने उनको तसल्ली दी, उनको विजिट करवाया, दिखाया। कोई 1 घंटे की गुफ्तगू के बाद वो अपनी फैमिली के साथ आए थे। कोई 1-1.5 घंटे की गुफ्तगू के बाद उन जनाब ने अल्हम्दुलिल्लाह मुतमईन होने के बाद कहा जी कि अल्लाह ऊपर नीचे आप, और मैं आपके साथ बुकिंग का प्रोसेस को कैरी ऑन करता हूँ। उन्होंने हमें बयाना अदा कर दिया। बयाना अदा करने के बाद जब वो अपने घर गए तो आज सुबह सुबह जनाब ने मुझे एक मैसेज फॉरवर्ड किया। जब मैंने करीबन कोई 7 साढ़े 7 बजे का टाइम था, उसको मैंने जब सुना तो मुझे एक मैसेज आया, वो मैं आपको सुनाता हूँ, जरा आप सुने उसमें क्या लिखा है जी कि प्लाट भी बहुत बेच छड़े ने, जो जाता है फाइल लभ जाती है तो फाइल लैके असी पिछे फिरते रहांगे। इस वास्ते हुण कोई भी डीलिंग नहीं करनी, वो किसी सूरत नहीं करनी पोजेशन वाले प्लाट को अलावा। तुसीं इन करो, अखबार तो सर्च करो ना, सॉरी नेट से सर्च करो कि जनरल नज़ीर साहब का जिहड़े नैब के चेयरमैन ने उन्हां दा की बयान है रिगार्डिंग फाइल्स। जी, इसमें एक साहब का बाकायदा तौर पे उनको एक मशवरा है कि जी आप सैफरॉन सिटी में मत जाके प्लॉट लें, कल ये फाइलें आप लेके पीछे फिरेंगे। सोसाइटी के पास बहुत सारे प्लॉट्स पड़े हुए, यानी मतलब फाइलें पड़ी हैं, जो भी जाता है उसकी बुकिंग कर लेते हैं, उनको दे देते हैं, तो कल को उनके पास लैंड नहीं होगी और आपकी इन्वेस्टमेंट डूब जाएगी। आपकी जो ये एक आपकी सोच है वो कल को आपको मुकम्मल नहीं होगी, तो आपको नुकसान इसमें उठाना पड़ेगा। उन्होंने मुझे भेजा बड़ी मायूसी में कि समरान साहब ये बताएं कि ये सब कुछ क्या है, आप क्या कहते हैं इस हवाले से। तो मैंने देखे जी उनको जो गाइडेंस दे सकता था मैंने उनको किया, जो गाइड लाइन दे सकता था, जितना मुतमईन कर सकता था मैं एक हद तक कर दिया। बाकी फिर भी मैंने अपने उन क्लाइंट को ये ऑफ़र कर दी कि भाई जो आपने बयाना या टोकन मनी हमें दी है वो आप हमसे वापस भी ले सकते हैं। मैं ये ओपनली बात करता हूँ कि आज दिन तक हमने किसी का टोकन मनी, किसी का बयाना नहीं रखा।
टिल जब तक बुकिंग फॉर्म साइन होकर सोसाइटी में जमा नहीं हो गया, उससे पहले वो तमाम क्लाइंट, वो तमाम इन्वेस्टर्स जो हमारे से टोकन पे या बयाने पे अपनी बुकिंग करवा लेते हैं या किसी भी वजह से वो उनका जहन चेंज हो जाता है, वो बुकिंग नहीं करवाते, हम उनके पैसे अमानत समझते हैं और ख़ुद पर हराम समझते हैं, हम उनको रिटर्न कर देते हैं। खैर, जब उन्होंने ये मुझे मैसेज भेजा उसमें बाकायदा तौर पर कहा गया कि जी फाइल्स कल्चर में ना जाएं, फाइल कल्चर का खात्मा हो रहा है, जो भी है इसमें आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। तो फिर ये हुआ कि मेरी इस हवाले से एक वीडियो भी बनी थी जो मैंने चंद दिन पहले बनाई, वो भी मैं आपसे ज़रूर लिंक शेयर करता हूँ, आप वो भी सुनिएगा। ये एक बड़ा अच्छा स्टेप लिया गया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, डीजी नैब की तरफ से। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बाकायदा तौर पर उसमें कहा कि हम लोग फाइल कल्चर को ख़त्म करने जा रहे हैं। वो तमाम हाउसिंग प्रोजेक्ट्स और रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर काम कर रहे थे पहले, और उनके पास कोई लीगल स्टेटस नहीं था और ना उनके पास लैंड थी। लोगों को उन्होंने 9-9, 10-10 लाख रुपए के प्लॉट्स बेचे, पहले लोगों से किस्तें वसूल की, किस्तें वसूल करने के बाद उन्होंने लोगों पर उससे इजाफी 100% से भी ज्यादा, यानी 10 लाख अगर प्लॉट है तो 12 लाख 13 लाख रुपए डेवलपमेंट चार्जेस की मद में डाल दिए। और वो भी लोगों को शराइत रख दी गई कि अगर आप डेवलपमेंट चार्जेस टाइम पे नहीं करेंगे तो आपके लोकेशंस को कैंसिल करके आपको किसी ऐसी जगह लोकेट कर दिया जाएगा जो अभी आने वाले 4-6 साल में आपको वहां पे कोई पोजीशन नहीं मिलेगी। तो खुदारा ये बहुत बड़ा जुल्म है। हम खुद कहते हैं ऐसे लोगों से, ऐसे डेवलपर से, ऐसे फ्रॉड लोगों से बचें जो सिर्फ अपनी जेब को भरने की कोशिश कर रहे हैं, जो जहाज़ों में घूमने की कोशिश कर रहे हैं, जो बड़े बड़े डालों प्रोटोकॉल से घूमते हैं। खुदारा ऐसे लोगों से बचें, ऐसी स्कीमों से बचें जहां आप अपने आप को लूट रहे हैं, जो आपको लूट रहे हैं और आप लूटने दे रहे हैं। बेसिकली जब वो फाइल मार्केट में आती है तो आज वो फाइल 2 लाख 2.5 लाख की भी मार्केट में नहीं बिकती। अब बात यह है कि फिर भी देखें, लोग फिर भी किसी ना किसी पे हमें इत्माद करना है, किसी ना किसी पे हमें ट्रस्ट करना है। अब ऐसा तो नहीं अगर किसी ने फ्रॉड किया, किसी ने स्कैम किया तो कोई इंस्टॉलमेंट पे प्लॉट नहीं लेगा। क्या सब कैश पे ले सकते हैं? नहीं। क्या पाकिस्तान में, क्या रावलपिंडी में, क्या इस्लामाबाद में प्लॉट्स ख़त्म हो जाएंगे? क्या इंस्टॉलमेंट वाली सोसाइटीज़ लॉन्च ही नहीं होंगी? ऐसे डेवलपर्स ही नहीं आएंगे? या आरडीए सीडीए ऐसी सोसाइटीज़ को अप्रूवल ही नहीं देगा? ऐसा नहीं है भाई, ऐसा नहीं है, बिल्कुल होंगी। इंस्टॉलमेंट्स पे भी प्लॉट मिलेंगे, सोसाइटीज़ भी बनेंगी, डेवलपर्स भी आएंगे, मगर इसको बाकायदा तौर पे डिजिटलाइज किया जाएगा, बाकायदा तौर पे इसका चेक बैलेंस होगा, बाकायदा तौर पे एक पेपर वर्क होगा, बाकायदा तौर पे आरडीए सीडीए पहले अप्रूवल देगा, उसके बाद पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी पर इसको अपलोड किया जाएगा, डाटा अपलोड होगा, ज़मीन का डाटा अपलोड होगा और ये बाकायदा देखा जाएगा कि डेवलपर जितनी पोजीशन रखता है लैंड की उतनी लैंड उसके पास है नहीं, और क्या उतनी ही लैंड पर प्लॉट नंबर के साथ बैलेटेड प्लॉट अनाउंस कर रहा है। अगर 500 प्लॉट की ज़मीन है तो क्या वो 500 प्लॉट ही दे रहा है, ये वो इजाफी 501 दे रहा है, 502 दे रहा है, 550 दे रहा है, 600 दे रहा है? तो वहीं पे जाके क्लाइंट मार खाता है, वहीं पे जाके फ्यूचर आपका इनसिक्योर होता है। अब हम बात करते हैं सैफरन सिटी की। तो देखिए, सैफरन सिटी आपको जैसे मैंने पहले बता दिया कि सैफरन सिटी इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद की सबसे टॉप रेटेड हाउसिंग प्रोजेक्ट है। सैफरन सिटी आरडीए से बाकायदा तौर पे अप्रूव्ड है। सैफरन सिटी की बात हमें अच्छी ये लगी कि देखिए, एज ए डीलर हम काम कर रहे हैं, तो मैं आपको इसलिए नहीं बता रहा कि मैं सैफरन सिटी का कोई बाकायदा डीलर हूँ, मैं सैफरन सिटी के साथ कारोबार कर रहा हूँ तो मेरे लिए सैफरन सिटी बड़ी अहमियत के काबिल है, ऐसा नहीं है। अगर तो सैफरन सिटी के अंदर कोई मसाइल होंगे जहाँ सैफरन सिटी डिलीवरी नहीं दे पाएगी, जहाँ हमारा क्लाइंट या हमारा इन्वेस्टर स्टेक पे इन्वॉल्व होगा, इनसिक्योर होगा, इंशाल्लाह हम आप लोग इससे पहले आपके साथ खड़े होकर सैफरन सिटी के अगेंस्ट हम आवाज़ उठाएंगे और हम इंशाल्लाह आपकी इन्वेस्टमेंट की ज़मानत भी उठाते हैं। अब यहाँ पे जब उन क्लाइंट ने उनको ये बात की तो मैंने उनको पूरा मुतमईन किया, उनको पूरा बताया कि हमारे यहाँ मसला ये है कि जब हम किसी से मशवरा कर लेते हैं तो हम समझते हैं कि पता नहीं यार मैं कोई चौधरी बन गया हूँ, माफ़ी के साथ मैं अल्फाज ऐसा इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मैं कोई पता नहीं बहुत बड़ा चौधरी बन गया हूँ, ये बंदा मुझसे मशवरा कर रहा है। तो हमें अगर नहीं भी समझ किसी बात की तो बस हम आएँ बाएँ शाएँ कर देते हैं, हम उसको हवा में तीर चला देते हैं बगैर सोचे समझे, बगैर किसी रिसर्च किए, बगैर किसी मैसेज के डिटेल में जाए कि जी नैब की चेयरमैन साहब ने जो ये पैगाम दिया, जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसके पीछे जो सच्चाई है वो क्या है, जो इससे फ़ायदा है वो क्या है, और इससे फ़ायदा किन किन सोसाइटीज़ को है। डेफिनेटली इनसे फ़ायदा सैफरन सिटी को है। सैफरन सिटी अल्लाह के फजल से
دیکھیں کسی بھی سوسائٹی میں جب آپ انویسٹمنٹ کرنے جاتے ہیں اس سوسائٹی کے بارے میں آپ کو نیگیٹیوٹی دیکھنی چاہیے. ہم آپ کو یہاں پہ بڑی اوپنلی بات کرتے ہیں کہ سیفرن سٹی میں آج دن تک مارکیٹ میں کوئی نیگیٹیوٹی نہیں دیکھے گی. ہر پیج ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر الحمدللہ اس وقت بڑے پازیٹیو کمنٹس بھی ہیں. جتنا انویسٹر جتنا کلائنٹ اس وقت سیفرن سٹی راولپنڈی میں انویسٹمنٹ کر چکا ہے وہ باقاعدہ طور پر ہر لحاظ سے مطمئن ہے اور وہ اپنی پوزیشن کے انتظار میں ہے. اب ایک سوسائٹی اگر آج سے 1.5 یا 2 سال پہلے لانچ ہوئی ہے جس میں ابھی انسٹالمنٹس بھی رہتی ہوں, جس میں کچھ لوگوں نے ابھی صرف پیمنٹس پوری کیش کر دی ہوں, وہاں پہ سیمی ڈیولپ پلاٹ ہو گئے ہوں, تو ہم اس کو اندازہ اس بات سے نہیں لگا سکتے کہ یہ فراڈ ہے, کیونکہ بہت سارے کمنٹس ہم بھی سننے کو دیکھتے ہیں, ہمارے ایڈز بھی چل رہے ہوتے ہیں, ہمارے دیگر پلیٹ فارمز پہ یہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں کہ یہ فراڈ ہے, یہ ہاؤسنگ اسکیم فلاپ ہے. تو بھائی میرے خدارہ پہلے آئیں, پہلے دیکھیں, اس کی ریسرچ کریں, پیپر ورک دیکھیں, آن گراؤنڈ لینڈ دیکھیں, لیگل سٹیٹس دیکھیں, یہ سب دیکھنے کے بعد فیصلہ کریں کہ فراڈ اگر آپ کے ساتھ پہلے کسی ایسے پروجیکٹ میں فراڈ ہو گیا ہے کہ جو موقع پہ جن کے پاس زمین نہیں تھی انہوں نے آپ کو سہانے باغ دکھائے, آپ کو چاند پریاں دکھائی اور انہوں نے آپ کو کہا کہ جی ہم آپ کو آسمان پہ پہنچا دیں گے, تو اس کا قصور کسی ایسے ڈیولپر کو مت دیں, ایسے بندے کو مت دیں جو مارکیٹ میں اچھا کام کرنا چاہتا ہے, اچھی سوچ اچھے ویژن کے ساتھ آیا ہے. ہمارے ہاں یہ بھی بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم کسی کو اچھا مشورہ دے بھی نہیں سکتے. اگر ہم سے کوئی مشورہ لے لے تو ہمیں یہ چاہیے کہ اگر ہمیں اس کا علم نہیں تو ہم اس انسان کو یہ ضرور کہیں کہ بھائی میں اس کے بارے میں علم نہیں رکھتا, آپ کسی اور بندے سے مشورہ کر لو, مگر احتیاط ضروری ہے. آج کل حالات و واقعات جو چل رہے ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ دیکھیں تو اس وقت ایسی سوسائٹیز میں ہاتھ ڈالیں, ایسے پروجیکٹس پہ جائیں جو باقاعدہ طور پہ سیف ہوں, سیکیور ہوں, ایک اچھی کریڈیبلٹی رکھتے ہوں, یہ ایک اچھی بات ہے. مگر ہوا میں تیر چلا دینا کہ جی بھائی تم ڈوب جاؤ گے, تم مر جاؤ گے, تمہارے پیسے گئے, تمہارا یہ ہو گیا, تمہارا وہ ہو گیا. خدارا اگر آپ خود کچھ نہیں کر سکتے, آپ خود کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتے, تو اگر کوئی اللہ کا بندہ کرنے جا رہا ہے تو اس کو تو اچھا مشورہ دے ہی سکتے ہیں نا, اس کو اچھی گائیڈنس دے سکتے ہیں. تو دیکھیں جی بھائی مجھے تمام دیکھنے والے لوگ, آج میں آپ کو ایک بات بڑے واضح طور پہ کرتا ہوں, مشورہ ضرور کریں, مگر مشورہ کریں اپنی فیملی سے, اپنے بیوی سے, اپنے بچوں سے کریں, اپنے بہن بھائیوں سے کریں, اور مشورہ خدا کی ذات سے کریں. مشورہ کسی ایسے انسان سے نہ کریں جو آپ کو اچھی گائیڈ لائن نہ دے سکے, اچھا ٹریک نہ بتا سکے. باقی دیکھیں جہاں اچھائی ہے وہاں برائی بھی ہے, جہاں لوگوں کو فائدہ ہوا وہاں نقصان بھی ہوا ہے. بحریہ ٹاؤن کی مثال ہم لیتے ہیں, جہاں لوگوں کو ڈیلیوری ملی, جہاں لوگوں کو 50 لاکھ کا پلاٹ 5 کروڑ کا ہوا, وہاں لوگوں کا 1 کروڑ کا پلاٹ 20 لاکھ میں بھی آیا. ایسی کوئی بالکل ایسا ہے, ڈی ایچ اے میں ایسا ہے, گلبرگ میں ایسا ہے. دیکھیں یہ سب ہر سوسائٹی میں چلتا ہے, یہ مسائل ہر ایک سوسائٹی میں ہے. کون سی پاکستان کا ایسا ہاؤسنگ پروجیکٹ سوسائٹی ہے جہاں یہ سب مسائل نہ درپیش آئے ہوں؟ مگر کیا ہم لوگ اپنی فیوچر پلاننگ کرنا چھوڑ دیں گے؟ کیا ہم انویسٹمنٹ کرنا چھوڑ دیں گے؟ کیا ہم پلاٹس انسٹالمنٹ پہ لینا چھوڑ دیں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. یہ وقت کی نیڈ ہے, وقت کی ضرورت ہے, ہر انسان کی ضرورت ہے. ہاں ہمیں ان تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے. جیسے میں نے پہلے کہا تھا, سب سے پہلے لیگل سٹیٹس دیکھیں, ڈیولپمنٹ دیکھیں, اور آیا سوسائٹی اتنے ہی پلاٹ مارکیٹ میں سیل کر رہی جتنے اس کے پاس لینڈ ہے, جتنے اس کے پاس ماسٹر پلان میں اس نے شو کیا ہوا ہے, دکھایا ہوا ہے, یا اس سے ایکسیسو فائلز کو بیچی جا رہی ہے. پھر وہاں پہ آپ کو ایک انسیکیورٹی محسوس ہوتی ہے. اس سارے حوالے سے اگر ہم سیفرن سٹی کو دیکھتے ہیں تو ہم آپ سے زیادہ اگر سیفرن سٹی میں اپنی سرمایہ کاری لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم باقاعدہ طور پہ سیفرن سٹی سے مطمئن ہیں, سیٹسفائیڈ ہیں. ہمیں لگا کہ سیفرن سٹی اس وقت راولپنڈی اسلام آباد میں ایک اچھی پریزنٹیشن لے کے بیٹھی ہوئی ہے, ایک اچھی سوچ لے کر بیٹھے ہیں, اچھا ویژن کے ساتھ اچھی لوکیشن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور آنے والا فیوچر اگلا 2-3 سال سیفرن سٹی کے لیے بہت اہم ہے, بہت اچھا ہے انشاءاللہ. اور ہمیں امید ہے کہ جو اس کے مالکان ہیں, جو اس کے ڈیولپر ہیں, ان کی وہ چونکہ خود بھی اسی مقامی علاقے سے ہیں, کلیام سے ان کا تعلق ہے, عوان برادری سے ہیں, وہ بھی آپ کو وہاں پہ موجود ملتے ہیں. ان کی سوچ, چونکہ انہوں نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی آج سے پہلے جس پہ آپ کو مارکیٹ میں کوئی نیگیٹیوٹی مل رہی ہو, مارکیٹ میں کسی ادارے کی جانب سے سیفرن سٹی پہ کوئی ایسا ایکشن لیا گیا ہو جہاں پہ کوئی بھی کلائنٹ یا انویسٹر یہ بات کر سکے کہ جی دیکھیں ہم نے اس میں پیسہ لگایا تھا تو آج ہمارے اس پیسے کو ہم پریشان بیٹھے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا, یا ہم اس سوچ کو پچھتا رہے ہیں کہ ہم نے کون سا ایسا وقت تھا. آج بھی لوگ بلاک اے میں آتے ہیں اور کیش پہ پلاٹ مانگتے ہیں, ڈیمانڈ کرتے ہیں, اور بلاک اے میں اچھے پلاٹس, اچھی انوینٹری نہیں ملتی.
چونکہ لوگ انتظار کر رہے ہیں پوزیشن کا, اور سیفرون سٹی میں جتنی بھی پبلک اس وقت آئی ہے وہ موسٹلی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے پوزیشن لینا ہے. تو جی بالکل یہ بات ہے جی. یہ سب چیزیں دیکھتے ہوئے باقی آپ اپنے مطابق ہر چیز کا فیصلہ کر کے آئیں, دیکھیں, فیصلہ کریں. بہت سارے ڈیلرز ہیں جی, بہت اچھے اچھے نام ہیں. جس نے ہمارے ساتھ کام کرنا ہے, جس کو ہماری سروسز اچھی لگتی ہیں, مجھ سے رابطہ کریں. میرا نمبر آپ کو شو ہو رہا ہوگا, مجھ سے بکنگ کروائیں. میں تو لوگوں کو یہ کہہ دیتا ہوں کہ بھائی وہاں پہ اتنے اچھے اچھے نام بیٹھ چکے ہیں, اتنے اچھے اچھے ڈیلرز ہیں, آپ کسی کو بھی پیسے دیں, کسی سے بھی بکنگ کروا لیں, مگر آپ سیفرون سٹی میں ضرور آئیں, ضرور آئیں. ایک اچھی ہاؤسنگ پروجیکٹ راولپنڈی میں آ چکا ہے, ایک وتھ ڈیولپمنٹ چارجز بڑے ریزنیبل پلاٹ پہ آپ کو جی ٹی روڈ کے اوپر پلاٹ دیا جا رہا ہے, اور اے اور بی اس وقت سیفرون سٹی کے سب سے پرائم بلاکس ہیں. تو اب یہاں پر اگر ہم حکومت پاکستان کی بات کرتے ہیں, گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں, ڈی جی نیب کی بات کرتے ہیں ایک دفعہ پھر, تو دیکھیں سیفرون سٹی کو الحمدللہ کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں. سیفرون سٹی آج بھی اسی سٹیٹمنٹ کے بعد بھی دھڑلے سے اپنی بکنگز کر رہا ہے, اور الحمدللہ ہر دن اچھی تعداد میں بکنگز کی جا رہی ہیں ہر ڈیلرز کی طرف سے. باقاعدہ طور پہ روز کی تعداد میں فیملیز بھی اب آ کے وزٹ کرتی ہیں, لوگ آتے ہیں, ٹرسٹ کرتے ہیں اور اپنی بکنگ کروا کے جاتے ہیں. یہ سب کچھ ڈی جی نیب کے سٹیٹمنٹ کے بعد ہو رہا ہے, ان کے بعد یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. سوسائٹی بیٹھی ہے کیونکہ سوسائٹی کو پتہ ہے کہ ہمارا لیگل سٹیٹس مکمل ہے, سوسائٹی کو پتہ ہے ہماری لینڈ مکمل ہے, سوسائٹی کو پتہ ہے ہمارا جو ماسٹر پلان ہے اے اور بی بلاک کا, جتنا پلاٹ ہم نے میپ پہ شو کیا ہے ہم اتنا ہی پلاٹ مارکیٹ میں بیچ رہے ہیں, اتنا ہی بیچ چکے ہیں ڈیلرز کو, اور ڈیلر بھی اتنی ہی پلاٹ کی بکنگ کر رہا ہے جتنی اس کے پاس اویلیبلٹی ہے یا جو اس کا کوٹا ہے. الحمدللہ ہم اس سے ایک پلاٹ بھی ایکسیسو نہ بیچ سکتے ہیں, نہ بیچیں گے, نہ بیچنے کے پاس ہمارے پاس رائٹس ہیں, کیونکہ ہمیں بھی پتہ ہے اگر آج ہم یہ کام کریں گے تو کل کو ہمیں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اس کا نقصان نہ صرف اینڈ یوزر کلائنٹ کو ہوگا بلکہ ہم ڈیلرز کو بھی ہوگا, ہم ڈیلرز کے علاوہ سوسائٹی مالکان کو بھی ہوگا, ان کی کریڈیبلٹی پہ ہوگا, ان کی ساکھ پہ ہوگا. تو کوئی بھی ڈیولپر یا کوئی بھی مالک ایسا نہیں سوچتا کہ اس کا نام خراب ہو مارکیٹ میں, اس کی کریڈیبلٹی خراب ہو مارکیٹ میں. اگر ایسا یہ سوچ رہے ہوتے, اس ویژن کے ساتھ آتے کہ صرف پیسہ اٹھانا ہے, تو آج سے 2 سال پہلے یہ باقی لوگوں کی طرف فائلیں لانچ کر کے پیسہ مارکیٹ سے اٹھا سکتے تھے اور غائب ہو سکتے تھے, یا آج وہ لوگ باقی سوسائٹیز کی طرح رو رہے ہوتے. مگر جو مالکان ہیں سیفرون سٹی کے, انہوں نے بڑی احسن طریقے سے اس کو ٹیکل کیا. سب سے پہلے انہوں نے این او سی لی, انہوں نے ڈاکیومنٹس پیپر ورک پورا کیا, انہوں نے اپنی کریڈیبلٹی, اپنی ساکھ, اپنی خاندانی روایت اور اس علاقے میں اپنی جو ان کی ایک بیک گراؤنڈ ہے اس کو برقرار رکھتے ہوئے انہوں نے سارے پروسیس مکمل کرنے کے بعد اس کو باقاعدہ طور پہ 2025 میں بلاک اے کو لانچ کیا. اور سوسائٹی کو جو پراپر لانچ کیا گیا وہ مئی میں کیا گیا. لہٰذا میں اس پورے پیغام کے تھرو آپ کو یہ بتاتا چلوں, وہ تمام کلائنٹ, وہ تمام اینڈ یوزرز جو سیفرون سٹی میں یا ایسی سوسائٹیز میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں جو انسٹالمنٹس پہ ہو, بھائی آپ ضرور کریں. خدا رہا ایسے لوگوں کے پاس مت جائیں, ایسے لوگوں سے مشورہ مت لیں جنہوں نے زندگی میں خود کچھ نہیں کیا, یا وہ خود اس سوسائٹی میں یا کسی جگہ پر اپنا پلاٹ آج دن تک نہیں خرید پائے, یا ان سے کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہو پایا, تو وہ آپ کو کہاں سے اچھا فیصلہ دیں گے, اچھی گائیڈ لائن دیں گے. لہٰذا یہ مشورہ آپ اپنے ساتھ کریں, 3-4 چیزیں دیکھیں, لیگل سٹیٹس دیکھیں, ڈیولپمنٹ دیکھیں, زمین دیکھیں, اور پھر سب سے بڑی بات پراپرٹی ایک ٹرسٹ کا نام ہے, ایک اعتماد کا نام ہے. یہ سب اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے. اگر آپ کا وقت اچھا ہے, آپ کی زندگی میں اللہ کی طرف سے آپ کے لیے بہتری لکھی گئی ہے, تو خدا نے آپ کو فائدہ دینا ہی دینا ہے. اور اگر رب کی طرف سے آپ کے لیے کوئی نقصان ہے, خدا کی طرف سے اللہ نہ کرے آپ کے لیے کوئی بھی ہار ہے, تو وہ آپ کسی بھی اچھی جگہ پہ بھی آپ پیسہ لگائیں, کسی کاروبار میں بھی لگائیں, آپ کو وہاں پہ ہار ہی ملے گی, اس میں سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا. ان سب باتوں کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. آپ کا کوئی بھی سوال, کوئی بھی کویسچن کسی حوالے سے بھی, تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میرے نمبر پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. 24/7 میں اویلیبل ہوتا ہوں. میں جب بھی میسیج دیکھوں گا, جب بھی کمنٹ دیکھوں گا, میں انشاءاللہ آپ کو رپلائی کروں گا اور انشاءاللہ آپ کو پراپر گائیڈ کروں گا. میرے لیے خوشی کی باعث ہوتی ہے کہ وہ لوگ میرے کہنے پہ, میری ایڈوائس کے بعد کسی اچھے پروجیکٹ میں, اچھی ہاؤسنگ اسکیم میں اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور کرتے ہیں. اور خدا را یہ پیغام ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جو چودھری بنتے ہیں, جو بنا ریسرچ کیے, بنا بات کیے, بنا سمجھے, بنا انویسٹمنٹ کیے, بنا کچھ کیے, کوئی بندہ اگر آپ سے پوچھ لیتا ہے, مشورہ لے لیتا ہے, تو خدا را اس کو اچھا مشورہ دیں, اس کو اعتماد دیں,
اس کے لیے بھلا سوچیں. اگر آپ آج کسی کے لیے اچھا سوچیں گے تو خدا بھی آپ کے لیے بہتر کرے گا. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے. شکریہ.